अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं BN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज़। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में बताएं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर दावा दोहराया कि पाक भारत कशीदगी में दुनिया की 6 बड़ी जंगों को रुकवाने में अहम किरदार अदा किया। उनका कहना था कि पाक भारत जंग के दौरान 6 या 7 तैयारे गिरे, दोनों मालिक एटमी जंग के दहाने तक पहुँच गए थे। ट्रंप ने कहा कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन मुआहदा चाहते हैं, मगर रूस यूक्रेन जंग को शुरू में आसान समझा गया, जो दरअसल सबसे मुश्किल साबित हुई। उन्होंने मजीद कहा कि यूक्रेनी सदर के साथ इनकी दूसरी मुलाकात गैर मामूली अहमियत की हामिल होगी। मकबूजा कश्मीर के ज़िला किश्तवाड़ में बादल फटने से 32 हिंदू यात्री हलाक और मुतअद्दिद लापता हो गए। किश्तवाड़ के दूर दराज गाँव जसोती जुमरल हिल माता मंदिर को जाने वाले रास्ते के आखिर में वाक़े है में बादल फटने से शदीद बारिशों और सैलाब के बायस ये हलाकतें हुई हैं। इलाके में बड़ी तादाद में हिंदू मंदिर की यात्रा के लिए मौजूद थे। गांव से मंदिर तकरीबन 8.5 किलोमीटर दूर है, 9.5 फीट के बुलंदी पर, और किश्तवाड़ से तकरीबन 90 किलोमीटर दूर वाक़े गाँव में दिन 12 से 1 बजे के दौरान शदीद बारिश के बाद सैलाब आ गया। सैलाब के बाद बड़ी तादाद में यात्री बह गए और मुतअद्दिद सैलाबी पानी में डूब कर हलाक हो गए। काबिज हुकाम के मुताबिक हलाकतों में इजाफे का खदशा है। किश्तवाड़ के डिप्टी कमिश्नर ने मीडिया को बताया है कि इलाके में बड़े पैमाने पर इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी गई हैं। मशल माता यात्रा को भी मुअत्तल कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अनवाल हक की ज़ेर सदारत SDM में कंट्रोल रूम में हंगामी इजलास। दरियाओं के करीब 35 फीट के दायरे में आने वाली आबादी को फौरी महफूज मकामात पर मुंतकिल करने और मुतासिरीन बारिश को फौरी माली इमदाद देने का ऐलान किया गया है। मुमकिन फ्लैश फ्लड और भारत की आबी जारियत के खदशे पर दरियाओं के बहाव की सख्त मॉनिटरिंग की हिदायत की गई है और हटिया शहर में दरिया झेलम के बढ़ते पानी से मकामी आबादी को बचाने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म दिया गया है। नीलम में फंसे सयाहों और मनकता इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करने, दरियाओं के गिरद तजावज़ात के खात्मे और शहरियों को पानी उबाल कर पीने की हिदायत की गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने अवामी सेहत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आगाही मुहिम चलाने और कुदरती चश्मों की फौरी वाटर टेस्टिंग का भी हुक्म दिया है। कहा कि आवाम का तहफ़्फ़ुज़ हर कीमत पर यकीनी बनाया जाएगा और किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला शगर में 4 रोज़ से जारी शदीद सैलाब ने बादशाह, भरालदो, हरचिस, दासू और गुलाबपुर में तबाही मचा दी है। ज़रई ज़मीनें, मकानात और मकामी कब्रिस्तान बुरी तरह मुतासर, जबकि कई गाँव मलबे के ढेर में तब्दील हो गए। खातीन और बच्चों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। कमिश्नर कमाल खान और डिप्टी कमिश्नर आरिफ हुसैन ने मुतासर इलाकों का दौरा करते हुए इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत दी है। शदीद बारिश के बायस बाबूसर टॉप और 0 पॉइंट पर सयाहों का दाखिला आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। टूरिज्म पुलिस सयाहों को महफूज मकामात पर रोक कर सूरत हाल से आगाह कर रही है। थोर मेन शेत नाले में तुग़यानी और थकलोशी की आर्जी गुजरगाह एक बार फिर सैलाबी रैली से मुतासर हुई है। ज़िले इंतजामिया ने शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत जारी कर दी है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि यौम आज़ादी और मार्के हक की शानदार कामयाबी के मौके पर हैदराबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के ज़रिए तमाम एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। हैदराबाद प्रेस क्लब के ऑडिटोरियम में पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी की तकरीब में मीर हैदराबाद काशिफ शरोर, डिप्टी कमिश्नर ज़ैनुल आबदीन मेमन, पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली तारिक शाह जामोट, MKM के रुकन सिंध असम्बली राशिद खान, SSP अदील हुसैन चांडियो ने जश्न आज़ादी और मार्के हक में पाक अफवाद की कामयाबियों का जिक्र किया। तकरीब से PFUJ के नायब सदर जुनेद खानजादा, हमीदुर रहमान हैदराबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर हामिद शेख और सेक्रेटरी हमजा जैदी ने खिताब में कहा कि मार्के हक में पाकिस्तान ने महज 4 घंटों में फैसला कुन फतह हासिल करके दुश्मन के गुरूर को खाक में मिला दिया। तकरीब के अख्ताम पर पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी का केक काटा गया और वतन अजीज़ की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं की गईं। नाज़रीन, दुबई की मशहूर बुर्ज खलीफा दुनिया की बुलंद तरीन इमारत 14 अगस्त 2025 को पाकिस्तान के यौम आज़ादी के मौके पर पाकिस्तानी परचम से रोशन की गई। यौम आज़ादी के मौके पर जहां बुजुर्ग, नौजवान और ख़ातीन अपनी खुशियों का भरपूर इजहार कर रहे हैं, वहीं छोटे बच्चे भी इस अजीम दिन की खुशियों में किसी से पीछे नहीं रहे। इन मासूम चेहरों पर खुशी की चमक और वतन से वालिहाना मोहब्बत का जज्बा नुमाया नजर आता है। बच्चों ने अपने हाथों में कौमी परचम थामे, रंग बिरंगे कपड़े जेब तन किए और चेहरे पर पेंट की हुई मुख्तलिफ कौमी इलामात के साथ भरपूर जोश व खरोश से यौम आज़ादी का जश्न मनाया। आज 14 अगस्त है। आज कायदे ने हमारे लिए पाकिस्तान आज़ाद करवाया था और आज हम बहुत खुश हैं और आज हमने घर में झंडियाँ, बैलून्स वगैरह लगाए हैं
اور پاکستان زندہ باد۔ آج کے دن قائد اعظم نے ہمارے لیے پاکستان آزاد کرایا تھا۔ آج کے دن ہم جوش و خروش سے منا رہے ہیں۔ آج ہم نے اپنے گھر کو سجایا ہے اور اس میں بیلون اور جھنڈیاں لگائی ہیں۔ آج یوم آزادی ہے۔ آج کے دن قائد اعظم نے ہمارے لیے پاکستان آزاد کروایا۔ آج کا دن ہم جوش و خروش سے منا رہے ہیں۔ یہ وطن شہیدوں کی امانت ہے۔ آج کے دن قائد اعظم نے ہمارے لیے پاکستان آزاد کرایا۔ یہ وطن شہیدوں کی امانت ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ دنیا کے دیگر ممالک کی طرح برطانیہ کے دوسرے بڑے شہر برمنگھم میں بھی یوم پاکستان انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ کونسلیٹ برمنگھم کی زیر اہتمام منعقدہ اس تقریب میں کھلی فضا میں قومی ترانے کی گونج کے دوران کونسل جنرل فہد امجد نے پرچم کشائی کی تو فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ مزید احوال برمنگھم سے ناصر محمود کی رپورٹ میں۔ پاکستان کونسلیٹ برمنگھم میں پاکستان کا 78واں یوم آزادی انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ پاکستانی خواتین اور حضرات نے پاکستان کے سبز جھنڈے کے لباس زیب تن کر کے پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ اس کے بعد کونسل جنرل آف پاکستان فہد امجد اور وائس کونسل جنرل آف پاکستان نے بالترتیب صدر پاکستان آصف علی زرداری اور وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کے پیغامات پڑھ کر سنائے، جس میں پاکستانی کمیونٹی کو پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے ساتھ ایک پرچم کے سائے تلے جمع رہنے کے ساتھ کشمیریوں کی ہر طرح کی مالی و اخلاقی امداد رکھنے کا عزم کیا۔ اس دوران برٹش بچوں نے سٹیج پر پاکستان کے قومی ترانوں کی گونج میں روایتی ڈانس کر کے اظہار یکجہتی کیا۔ پاکستان کے نامور برٹش خدیجہ دل نواز نے پاکستان آرمی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اسپیشل گانا گایا۔ اس دوران ممبر آف پارلیمنٹ وسیم ظفر، کیبنٹ ممبر ماجد محمود، سابق ممبر آف پارلیمنٹ خالد محمود، چیئرمین قائد اعظم ٹرسٹ راجہ محمد اشتیاق خان اور دیگر نے اظہار خیال کرتے ہوئے پاکستان کی مارکہ حق کامیابی پر زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم کیا۔ آخر میں کیک کاٹ کر زبردست نعرے بازی کی گئی۔ آج پاکستان کا 78واں یوم آزادی کے سلسلے میں ہم پرچم کشائی کی ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا پاکستان کونسلیٹ برمنگھم میں۔ 14 اگست کے حوالے سے ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ترقی کا دن ہے۔ انہوں نے پاکستان آرمی نے اس طرح بھارت کو شکست دی ہے، اس سے پاکستانی قوم یہاں دیار غیر میں بھی متحد اور منظم ہو گئی ہے، اور اب ہماری نوجوان نسل کا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کی حفاظت کریں۔ ناصر محمود، ABN نیوز، برمنگھم۔ کونسلیٹ گلاسگو میں جشن آزادی کی پروقات تقریب کا انعقاد کونسلیٹ جنرل آف پاکستان اسکاٹ لینڈ رانا سمر جاوید نے پرچم کشائی کی۔ گلاسگو سے رانجا انزال صدیق کی رپورٹ۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ تقریب کی میزبانی اسکاٹ لینڈ میں موجود کونسل جنرل آف پاکستان اسکاٹ لینڈ رانا سمر جاوید نے کی۔ جشن آزادی کی تقریب میں عورتوں، بچوں، سیاسی شخصیات، تاجروں، میڈیا کے نمائندوں اور سول سوسائٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کونسل جنرل آف پاکستان اسکاٹ لینڈ رانا سمر جاوید نے معزز مہمانوں کا استقبال کیا اور قومی ترانے کی دھن میں پرچم کشائی کی۔ اس موقع پر پاکستانی کونسلیٹ گلاسگو کا احاطہ ملی نغموں اور سب ہلالی پرچموں سے جگمگا اٹھا۔ کونسل جنرل آف پاکستان اسکاٹ لینڈ رانا سمر جاوید نے صدر پاکستان، وزیر اعظم اور ڈپٹی وزیر اعظم کی یوم آزادی کے خصوصی پیغامات بھی پڑھ کر سنائے۔ اپنے خطاب میں کونسل جنرل رانا سمر جاوید نے کہا کہ یہ دن ہمیں نہ صرف آزادی کی قدر کرنے کا پیغام دیتا ہے بلکہ اس آزادی کے تحفظ اور ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنے کی ترغیب بھی دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس مرتبہ ہم یوم آزادی کے ساتھ ساتھ مارکہ حق کی کامیابی کا بھی جشن منا رہے ہیں۔ مارکہ حق میں پاکستان کی بہادر افواج نے دشمن کو دندان شکن جواب دے کر جشن آزادی کا مزہ ہی دوبالا کر دیا ہے۔ آج ماشاءاللہ یہاں پہ فلیگ ہوسٹنگ کی جو ہے وہ تقریب ہوئی ہے کونسلیٹ کے اندر، اور ایک بہت بڑی تعداد میں پاکستانی اور دوسرے ہمارے جو مہمان ہیں جو اسکاٹش پارلیمنٹیرینز ہیں، اسکاٹش آفیشلز ہیں، انہوں نے بھی بڑی تعداد میں یہاں آ کے ہماری عزت افزائی کی ہے۔ اس سال جو ہم جشن آزادی منا رہے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ڈے ہے ہمارے لیے، اس لیے بھی کہ آپ نے دیکھا کہ جو اپنا مارکہ حق میں ہماری بہادر مسلح افواج نے جس طرح کی پرفارمنس دکھائی ہے، یہ انہوں نے ہمارے جذبات کو اور زیادہ جو ہے وہ چار چاند لگا دیے ہیں۔ آج یہاں پاکستان کونسلیٹ گلاسگو میں بہت ہی عظیم الشان اجتماع ہوا ہے، بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور پاکستان کے ساتھ اپنی محبت کا بھرپور اظہار کیا۔ یہاں کی فضا جو ہے پاکستانی نعروں سے گونجتی رہی۔ پاک فوج کو، پاکستان کو جو ہے وہ لوگوں نے ان کے حق میں نعرے لگائے، تو بہت ہی اچھا پروگرام ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پوری قوم نے دیکھا کہ پاکستان کی بہادر افواج پاکستان نے مارکہ حق میں دشمن کو اس کے گھر میں گھس کر مارا ہے۔ انہوں نے پاکستان کے بانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ کونسل جنرل کے خطاب کے دوران کونسلیٹ کا احاطہ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد اور چیف آف آرمی اسٹاف سید آصم منیر زندہ باد کے نعروں سے گونجتا رہا۔ کونسل جنرل رانا سمر جاوید نے جشن آزادی کا کیک کاٹا اور آخر میں پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔
کازکستان کی دارالحکومت آستانہ میں پاکستان ایمبیسی میں جشن آزادی کی 78ویں سالگرہ یوم آزادی کا جشن حب الوطنی کے جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ تقریب میں پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔